बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, हाल ही में इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे के साथ ही एक वफ़द इसराइल पहुंचा था, जिसमें चंद पाकिस्तानी भी शामिल थे। और हैरान कुन बात यह है कि इस वफ़द की इसराइली सदर के साथ मुलाकातें हुई थीं और इन्हें इसराइल की जानिब से खुसूसी प्रोटोकॉल भी दिया गया था। इन्हें इसराइल के अहम मकामात का भी दौरा करवाया गया। इस सारे खेल के पीछे असल मकसद क्या था और अचानक से हुकूमत तब्दील होते ही ये वाक़या कैसे रुनुमा हुआ? क्या मौजूदा हुकूमत पर इसराइल को तस्लीम करने का प्रेशर डाला जा रहा है? क्या माशी बहरान के नतीजे में चंद कुव्वतें चाहती हैं कि इसराइल को तस्लीम करने के बदले पाकिस्तान को रिलीफ दिया जाए? इस माशी बदहाली की आड़ में क्या खेल खेलने की कोशिशें की जा रही हैं? इमरान खान अपनी हुकूमत के खात्मे के फ़ौरन बाद हर जगह ये क्यों कहते नज़र आ रहे हैं कि अब इनसे वो मुतालबात मनवाने की कोशिश की जाएगी जिनको मैंने मानने से इनकार कर दिया था? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, एक तरफ के जब मुल्क में बहरानी कैफियत पैदा हो चुकी है, ऐसे में चंद कुव्वतें इसकी आड़ में नया खेल खेलने की कोशिशें कर रही हैं। हाल ही में एक वफ़द इसराइल पहुंचा था जिनमें पाकिस्तानी, अमेरिकन और दीगर कौमियतों के लोग भी शामिल थे और इन्हें साथ खड़ा करके इसराइली सदर के साथ तस्वीरें खिंचवाई गईं और ये मैसेज दिया गया कि जनूबी एशिया के ममालिक अब इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं। इसमें जो अहम बात है वो ये है कि पाकिस्तान के सरकारी टीवी चैनल PTV के एक एंकर अहमद कुरैशी इस वफ़द में शामिल थे, जिन पर पाकिस्तान भर में तनकीद की गई। यहाँ तक कि रियासती इदारों से सवाल किया गया कि वो इस मामले पर अपना मौक़िफ़ वाज़े करें कि किस तरह रियासती टीवी चैनल का एक रुकन इसराइल पहुँच जाता है और इसराइली सदर के साथ इनकी मुलाकातें होती रही हैं। अगरचे अहमद कुरैशी का कहना है कि दौरा इसराइल इनका इंडिविजुअल मामला है, इसमें किसी इदारे का रोल नहीं है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या दर पर्दा मौजूदा हुकूमत के छतरी तले इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार करने की कोशिश की जा रही है? इस मामले पर यह भी बात वाज़े हो जाए कि अहमद कुरैशी नामी एंकर शुरू से ही इसराइल को तस्लीम करने का हामी रहा है और काफ़ी अरसे से इसका मौक़िफ़ है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करना पाकिस्तान के मफाद में है। और सियासी जमातों में लिबरल लोगों की ऐसी तादाद भी पाई जाती है जो इसराइल से ताल्लुकात के फेवर में हैं। इसके अलावा साबिक सफ़ीरों, ब्यूरोक्रेट्स और साबिक जर्नेलों की ऐसी तादाद भी मौजूद है जो इसराइल से ताल्लुकात के फेवर में रहे हैं। यहाँ तक कि साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के दौर में वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी ने तुर्की में इसराइली वज़ीर सिल्वन शैलोम से मुलाकात की थी, जिस पर पाकिस्तान भर में शदीद रद्द-ए-अमल आया था। बल्कि परवेज़ मुशर्रफ अपने दौर में इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान बड़ी तगोदो करते रहे कि किसी तरह इनके दरमियान कोई एग्रीमेंट तय पा जाए और यहूदी लॉबीज़ की जानिब से मुनक़द किए जाने वाले प्लेटफॉर्म्स पर इसराइल से ताल्लुकात की हिमायत करते रहे, जिस पर अरब दुनिया में भी शदीद रद्द-ए-अमल आया था। लेकिन ये मामला इसलिए फ्लॉप हो गया था क्योंकि उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ को ये महसूस हो चुका था कि इसराइल से ताल्लुकात की वजह से पाकिस्तानी अवाम के साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी शदीद रद्द-ए-अमल आ सकता है जो इनकी हुकूमत के ख़ात्मे की वजह बन सकता है। जबकि इसके साथ साथ अहम बात यह है कि जब जब पाकिस्तान पर मुश्किल हालात पैदा हुए उस वक्त एकदम से चंद ऐसी कुव्वतें मंजर-ए-आम पर आ जाती जो इसराइल को तस्लीम करने की बातें करती, जिनसे ये खदशात पैदा होते हैं कि पाकिस्तान में मौजूदा और साबका क्राइसिस के पीछे कहीं ना कहीं इसराइल का हाथ है और पाकिस्तान पर हाइब्रिड वॉर मुसल्लत करके गोया पाकिस्तान को इसराइल तस्लीम करने का कड़वा घूंट पिलाना चाहते हैं। इसी तरह आपको याद होगा कि जब पुलवामा हमले के बाद पाक भारत जंगी माहौल पैदा हो गया था तो उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ निकलकर सामने आए थे और उन्होंने बयान दिया था कि इंडिया से मुकाबले के लिए ज़रूरी है कि इसराइल को अपने साथ मिलाया जाए। इसराइल पाकिस्तान के दिफा में अहम रोल प्ले कर सकता है और इस तरह अमेरिका में इसराइली लॉबी पाकिस्तान के लिए अहम रोल प्ले कर सकती है, क्योंकि अमेरिका के ऐवानों में यहूदी लॉबी का असर और रसूख है, जिससे अंदाज़ा होता है कि इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम करने का खेल काफ़ी पहले से जारी था, लेकिन अब इसके असरात पब्लिक में नज़र आना शुरू हो चुके हैं। इन सब में अहम बात यह है कि जब भी इसराइल को तस्लीम करने की बात चलाई गई तो ये कहा गया कि इसराइल एडवांस एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी मुहैया कर सकता है, जिससे पाकिस्तान की ज़राअत की इंडस्ट्री ना सिर्फ बूम करेगी बल्कि पाकिस्तान को साफ़ पानी की टेक्नोलॉजी भी मुहैया की जाएगी ताकि पाकिस्तान में पानी की किल्लत का मसला हल हो। इन दोनों बातों को मिलाकर देखा जाए और फिर भारत की जानिब से पैदा की जाने वाली सूरत हाल को देखा जाए तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस वक्त पाकिस्तान में पानी की किल्लत पैदा करने की कोशिशें मुल्क दुश्मन अनासिर की जानिब से की जा रही हैं ताकि पाकिस्तान की ज़मीनें बंजर हो जाएं। और इसी मकसद के तहत भारत पूरी कोशिश कर रहा है
کہ وہ پاکستان میں بننے والے ڈیمز بھاشا ڈیم اور داسو ڈیم کو نشانہ بنائیں اور ساتھ ہی مقبوضہ جموں کشمیر میں پاکستانی دریاؤں پر ڈیم بنا کر پاکستان کا پانی روکنے کی بھی کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ پاکستان میں پانی کا بحران سنگین سے سنگین تر ہو جائے اور پاکستان کی زمینیں بنجر ہو جائیں اور پھر پاکستان سے یہ کہا جائے کہ اگر اس نے پانی کی قلت ختم کرنی ہے اور بنجر زمینوں کو آباد کرنا ہے تو اسے اسرائیل کی جانب جانا ہوگا تاکہ اسرائیل سے ایڈوانس ایگریکلچرل ٹیکنالوجی لی جا سکے۔ ناظرین کرام، پاکستان کے سابق وزیر خارجہ خورشید قصوری نے نجی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک بار اسرائیل جانے کا بھی اعتراف کیا تھا۔ خورشید قصوری کا کہنا تھا کہ اس وقت کے صدر پرویز مشرف اور وزیر اعظم شوکت عزیز اور جنرل کیانی کو بھی اس چیز کا علم تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اس لیے اسرائیل گئے تھے تاکہ امریکہ کے ساتھ سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی ڈیل کے لیے اسرائیل سے حمایت حاصل کی جائے، کیونکہ امریکہ میں یہودی لابی سول نیوکلیئر ڈیل کی مخالفت کر رہی تھی۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ اسرائیل نے اس وقت ایڈوانس ایگریکلچرل ٹیکنالوجی کی بھی پیشکش کی تھی۔ اسی طرح 2020 میں ابراہم ایکارڈ کے نام پر جب یو اے ای نے اسرائیل سے تعلقات کو نارملائز کرنے کا اعلان کیا، اس وقت بھی اسرائیل نے پاکستان کو پیغام دیا تھا کہ اگر وہ اسرائیل سے تعلقات رکھتا ہے تو اس کے بدلے اسرائیل اسے ایڈوانس ایگریکلچرل ٹیکنالوجی دے سکتا ہے جو اس کے پانی اور زراعت دونوں کے مسئلے حل کر سکتی ہے۔ یہ وہ وقت تھا جب عرب ممالک میں سیکورٹی کے حوالے سے شدید بحران پیدا ہو چکا تھا۔ سعودی ارامکو کی تنصیبات سے لے کر یو اے ای کے آئل ٹینکرز پر حملے ہو رہے تھے اور عرب ممالک کو سیکورٹی کے حوالے سے شدید خدشات پیدا ہو گئے تھے۔ اس وقت اسرائیل سامنے آیا اور ابراہم ایکارڈ کے نام پر سیکورٹی ڈیل کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس وقت ابراہم ایکارڈ کے نام پر فلسطینیوں کی پیٹھ پر چھرا گھونپتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کرنے کی کوشش کی گئی، جس پر مسلم دنیا میں ہنگامہ مچ گیا تھا۔ جبکہ اہم بات یہ بھی ہے کہ سن 2018 میں سابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایرانی عوام سے خطاب کیا تھا، اور اس خطاب کے دوران پانی کا ایک گلاس اور ایک جار اپنے ساتھ رکھا تھا اور گلاس میں پانی انڈیلتے ہوئے کہا تھا کہ میں ایرانی عوام سے کہنا چاہتا ہوں کہ پانی بڑی اہم چیز ہے، اس کی دنیا بھر میں خاص طور پر ایران میں قلت ہو رہی ہے۔ اگر ایران ہمارے ساتھ اچھے تعلقات رکھتا ہے تو ہم ایران کی پانی کی ضروریات پوری کر سکتے ہیں اور سمندر کے پانی کو صاف کر کے فریش واٹر بنانے والی ٹیکنالوجی دے سکتے ہیں۔ یعنی اسرائیل کافی عرصے سے اپنے آپ کو تسلیم کروانے کے بدلے ایگریکلچرل ٹیکنالوجی اور پانی کی قلت کی باتیں کر رہا ہے، اور دیکھا جائے تو ایک رپورٹ کے مطابق پوری دنیا میں اس وقت پانی کی قلت اور فوڈ سیکورٹی کا مسئلہ پیدا ہو چکا ہے۔ اور آج کے دور میں کہ جب یوکرین اور روس کی جنگ کے نتیجے میں دنیا بھر میں غذائی قلت کا بحران پیدا ہو چکا ہے، ایسے میں اسرائیل کو تسلیم کروانے کی مہم بھی زور پکڑتی جا رہی ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک خاص مقصد کے تحت پوری دنیا میں فوڈ سیکورٹی کا بحران اور پانی کا بحران پیدا کیا جا رہا ہے تاکہ پوری دنیا سے اسرائیل کو تسلیم کروایا جائے اور اسرائیل اس بحران کے دور میں ایک ہیرو کے طور پر دیکھا جائے، اور اسرائیل تسلیم کرنے کے بدلے پانی اور زراعت کی ٹیکنالوجی بانٹی جائے۔ اس لیے اس معاملے کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ حالیہ بحران کے پیچھے کس کا ہاتھ ہو سکتا ہے، کون پاکستان میں زراعت، پانی اور سیاسی اور معاشی بحران پیدا کر رہا ہے۔ کیا پاکستان کو اس نہج پر لایا جا رہا ہے کہ اسے اپنے سروائیول کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا پڑے؟ ان سب معاملے پر سنجیدگی سے اہل دانش کو سوچنا ہوگا۔ ناظرین کرام، حال ہی میں جو وفد اسرائیل گیا تھا جس نے اسرائیلی صدر سے ملاقاتیں کی تھیں، اس کو یو اے ای میں واقع این جی او نے اسپانسر کیا تھا جس کا نام شراکہ ہے۔ یعنی اس وفد کے دورہ اسرائیل میں یو اے ای کا رول سامنے آیا ہے، جبکہ اس سے پہلے امریکہ میں موجود یو اے ای کے سفیر نے انکشاف کیا تھا کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان تعلقات کو نارمل کرنے کی کوششیں یو اے ای کر رہا ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ پاکستان اگر اسرائیل کو تسلیم کر لے تو باقی 36 اسلامی ممالک بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ چونکہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کر رہا، اس لیے 36 اسلامی ممالک اسرائیل سے اپنے آپ کو دور رکھے ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل پاکستان کو اپنے راستے میں بڑی رکاوٹ سمجھ رہا ہے۔ پاکستان چونکہ واحد مسلم ایٹمی قوت ہے، یہ اگر اپنے پیر پر کھڑا ہو جاتا ہے تو یہ عالم اسلام کی توانا آواز بن سکتا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کو ہٹائے جانے کی دیگر وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ لانگ ٹرم بنیادوں پر ملک کو پیروں پر کھڑا کرنا چاہتے تھے، اور حال ہی میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان کا جی ڈی پی گروتھ 6% ہو چکا ہے۔ اگر معیشت اتنی ہی خراب تھی تو جی ڈی پی گروتھ 6% تک کیسے پہنچا؟ اگر معیشت دیوالیہ ہو رہی تھی تو اب کیا ہو رہا ہے؟ آج تو صورتحال پہلے سے زیادہ ابتر ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ معیشت کو تو بہانہ بنایا گیا ہے۔ اصل معاملہ وہ عالمی قوتیں ہیں جو اپنا گندا کھیل پاکستان میں کھیلنا چاہتی تھیں، جس کے راستے میں سابقہ حکومت رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ اسی لیے اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی قوتوں کی ریشہ دوانیوں سے اس ملک کو بچایا جائے اور سازشی کرداروں کو انجام تک پہنچایا جائے۔
ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے. اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں. فی امان اللہ.